औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सब की मोहब्बतों का बहुत शुक्रिया। आपने मेरा पहली वीडियो देखी, पार्ट 1, पार्ट 2 है कि ज़िंदगी किस तरह गुज़रती है और किस तरह ज़िंदगी का सिलसिलाकार चलता है। तो मैं आपको पिछले वक्त की बातें बता रहा था कि वालिद साहब का जो सिलसिलाकार था, उनके दौर का जो वक़्त था, उसमें मैंने जो चीज़ें देखी हैं जो इस वक्त नज़र नहीं आती, उनमें बहुत फ़र्क है। यानी कि उस वक़्त पैसे की इतनी वैल्यू नहीं होती थी जितनी इंसान की वैल्यू होती थी। इज़्ज़त इंसान को दी जाती थी, पैसे को नहीं। मुझे याद पड़ता है जब मैं बाहर निकलता था तो वालिद साहब की इज़्ज़त की वजह से जहाँ जहाँ से गुज़रता था लोग सलाम करते थे और मैं उनको सलाम करता था और हम एक दूसरे को सलाम का जवाब देते थे। पर आज का दौर और उस वक़्त के दौर में बड़ा फ़र्क आ गया। आज के दौर में हम सिर्फ मतलब के लिए सलाम करते हैं और मतलब नहीं होता तो किसी को अस्सलाम वालेकुम नहीं करते। उसके पीछे वजह क्या है कि हमारे अंदर गुरूर तकब्बर आ गया है। जिसके पास जितनी बड़ी गाड़ियाँ होंगी, जितना बड़ा घर होगा, जितना बड़ा सेटअप होगा, उतना ही उसकी वैल्यू मानी जाती है। पर जब हमारा वक़्त था, उस वक़्त में जो हमने देखा कि वैल्यू उस बंदे की होती थी जो इज़्ज़तदार होता था, वैल्यू उस बंदे की होती थी जो मोहब्बत करने वाला, शफ़क़त करने वाला, काम आने वाला होता था। मुझे याद पड़ता है कि हम जितने भी दोस्त थे बचपन में के, हम इकट्ठे खेलते थे और जब किसी के वालिद को देखते थे तो हम छुप जाते थे अदब से कि इनका अदब करना बड़ा ज़रूरी है। आप शायद सोच रहे होंगे कि मेरी बातें कहाँ से कहाँ चलती जा रही हैं, पर आपको अल्लाह व अकबर की ताकत तक पहुँचने का जो रास्ता है वो मेरी ज़िंदगी से ही शुरू हुआ है। इसलिए मुझे अपनी ज़िंदगी के बारे में आपको बताना ज़रूरी है। जब मैं अपनी ज़िंदगी के बारे में बताऊंगा तो उसके बाद ही आपको अंदाज़ा होगा कि ये इतना इजी नहीं है जितना हम समझते हैं। हम समझते हैं कि बस आपने दुआ की और वो कबूल होगी। तो मालिक जब कुन कहता है ना, तो कुन कहने के लिए मालिक के आगे जिस तरह गिड़गिड़ाना पड़ता है। अब बातें सब करते हैं, नमाज़ें सब पढ़ते हैं, रोज़े सब रखते हैं, सब अल्लाह के नेक बंदे हैं, अल्लाह सबसे प्यार करता है। मैं ये नहीं कहूँगा कि अल्लाह प्यार नहीं करते। अल्लाह ने तो कहा है कि मैं तो है ही रहम करने वाला हूँ, रहीम हूँ, मेहरबान हूँ। हाँ, जहाँ हम जुल्म करते हैं, ज़्यादती करते हैं, उधर अल्लाह ने ये भी कहा है कि ज़ालिम और ज़्यादती करने वाले को मैं माफ़ नहीं करूँगा। तो मैं बता रहा था कि कहते हैं कि बाअदब बामुराद, बेअदब बेमुराद। तो उस वक़्त के जो सिलसिले थे कि हम एक दूसरे के वालिद की इतना इज़्ज़त करते थे, इतनी इज़्ज़त करते थे जैसे हम अपने वालिद की इज़्ज़त करते हैं। और अब अदब और एहतराम में हम आंखें झुका के उन्हें सलाम करते थे, कभी आंखों में आंखें डाल के सलाम नहीं किया। अब इस दौर में जिसके पास अच्छी गाड़ी है या अच्छी बाइक है या वो अच्छा रहने वाला है, तो वो सबसे पहले कोई बुज़ुर्ग गुज़र रहा होता है तो उसके पास से वो और स्पीड से गुज़रेगा। अगर वो गाड़ी ड्राइव कर रहा है तो और स्पीड से गाड़ी ड्राइव करेगा। अब उसके सलाम लेने का तरीक़ाकार ही बदल गया, वो अदब अदाब बदल गए हैं। हमसायों के हकूक़ होते थे, हमसायों के साथ मोहब्बत का एक सिलसिलाकार होता था। अब हमसायों का भी सिलसिलाकार ऐसा हो गया है कि जब तक हम उनके काम आएंगे वो कहेंगे आप बहुत अच्छे हैं।
جس دن آپ ان کے کام آنا بند کر دیں گے، کوئی ایسا مسئلہ ہو جاتا ہے، کوئی مس ہیپ ہو جاتا ہے، کوئی پرابلم ہو جاتی ہے، تو اس وقت وہی ہمسائے وہ آپ سے تعلق ختم کر دیں گے اور آپ کے لیے بے شمار برائیاں اور بے شمار الزامات شروع ہو جائیں گے۔ تو اس دور کے اور اس دور کے لوگوں میں جو میں نے فرق دیکھا ہے وہ یہ دیکھا ہے کہ اس وقت کے جو لوگ تھے ان میں برداشت تھی، اور جو اس وقت کے لوگ ہیں ان میں برداشت نہیں ہے، اور برداشت ہی آپ کا سب سے بڑی آپ کی طاقت ہے۔ جو برداشت کر گیا، جو جھک گیا، وہ اللہ کو پا گیا۔ تو بڑا اچھا ہم نے وقت دیکھا۔ اب وہی میرے دوست ہیں، وہی پیار کرنے والے ہیں۔ اب ان کا ملنے کا سٹائل، بولنے کا سٹائل، چیزیں بدل گئی ہیں۔ اب ملاقات کا طریقہ کار بدل گیا۔ پتہ ہے ملاقات کیسے ہوتی ہے؟ ہاں جی یار، یہ آپ نے بہت اچھی گاڑی لی ہے، یہ کہاں سے لی ہے؟ کتنے کی لی ہے؟ اس کی پرائز کیا ہے؟ اور پہلے کیا ہوتا تھا؟ پہلے جب کسی کے پاس کوئی کار، کوئی بائک، کوئی چیز دیکھتا تھا تو وہ ماشاءاللہ بولتا رہے، ماشاءاللہ یار بہت اچھی ہے۔ پہلے وقتوں میں پرائزیں نہیں پوچھی جاتی تھی۔ ماشاءاللہ اللہ میاں آپ کو برکت دے، آپ کو اور عطا فرمائے۔ اب ایک ہی چیز پوچھی جاتی ہے کہ یار کتنے کی لی ہے، کہاں سے لی ہے؟ اگر بیچارے نے کوئی ہلکی لے لی ہے تو اسے کہتے ہیں یار ذرا چنگی لے لینا، تو ایڈی ہلکی کیوں لے لی؟ تو بس اس کی اتنی برائیاں نکال دیں گے کہ بیچارہ مایوس ہو جائے گا کہ میں نے لی کیوں۔ اور اگر اچھی ہے تو کہتے ہیں لٹ مار کر کے لئی ہے، انا پیسہ ہوئے گا، اس پیسے کی کمائی آ گئی اس کے پاس۔ کوئی نہیں دیکھتا کہ کتنی محبت، کتنی محنت، کتنی لگن کے ساتھ یہ بندہ یہاں تک پہنچا ہے۔ اچھا کوئی یہ بھی نہیں دیکھتا کہ اس کو کتنے سال لگے ہیں یہاں تک پہنچتے ہوئے۔ کوئی سالوں کو نہیں گنتا، کوئی مہینوں کو نہیں گنتا۔ اس کے بعد ہاں جی کہاں رہتے ہیں آپ؟ اگر بندہ کہے گا یار میں ڈیفینس میں رہتا ہوں یا جوہر ٹاؤن میں رہتا ہوں، کہیں گے اچھا اچھا اچھا، گھر اپنا ہے؟ پہلا سوال پوچھا جائے گا۔ اگر تو اپنا ہوگا تو پھر اس لیول سے بات ہوگی۔ اگر کہا جائے گا کرائے کا تو پھر آپ کو ہلکا لیا جائے گا۔ کاروبار کیا کر رہے ہیں آج تک؟ جی بس گزارا کر رہا ہوں۔ اچھا اچھا، یہ ہے ہماری محبت، یہ ہے ہماری زندگی۔ گھڑی کون سی پہنی ہوئی ہے وہ دیکھی جائے گی، موبائل کون سا رکھا ہوا وہ دیکھا جائے گا۔ ہم نے جو اپنے والد صاحب کا دور دیکھا اس میں یہ پیار تو نہیں تھا، نہ تو آپ کے کپڑوں کو، نہ آپ کے جوتوں کو، نہ آپ کی چیزوں کو دیکھا جاتا تھا۔ ہم لوگ بہت بدل گئے ہیں، اور پھر کہتے ہیں کہ اللہ ہم سے راضی نہیں ہوتا۔ اللہ نے تو بار بار کہا ہے کہ جو حسد کرنے والا ہے، میرا حسد کرنے والے کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، کوئی واسطہ نہیں، جھوٹ بولنے والے کے ساتھ میرا کوئی واسطہ نہیں۔ میری زندگی میں ایسے ایسے وقت بھی آئے، میں نہیں کہتا مجھ سے غلطیاں نہیں ہوئی، مجھ سے بھی بڑی غلطیاں ہوئی، مجھ سے بھی بڑی کوتاہیاں ہوئی۔ اللہ کہتا ہے میں معاف کر دینے والا ہوں، میں معاف کر دوں گا۔ تو جب اللہ میاں فرماتے ہیں کہ میں معاف کر دوں گا اور معاف کر دینا، اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ غلطی کر کے غلطی پہ غلطی، غلطی پہ غلطی کرتے جائیں اور کہیں کہ اللہ میاں ہر دفعہ ہی آپ کو معاف کرتا جائے گا۔ ایسا نہیں ہوتا۔ آپ غلطی کریں گے اور اس کے بعد سچے دل سے توبہ کریں گے کہ اے میرے اللہ، میں اپنے آپ کو تیری محبت کی خاطر ٹھیک کر رہا ہوں، آپ کے حکم کی خاطر ٹھیک کر رہا ہوں۔ اگر آپ کہیں گے کہ اے میرے اللہ میں تیرے خوف سے ٹھیک کر رہا ہوں، تو اس کا مطلب ہے کہ اللہ سے محبت نہیں، اللہ کا خوف ہے۔ اور جب آپ غلط کام کریں گے تو خوف آئے گا نا، تو جب آپ برائی کی طرف نہیں جائیں گے تو خوف نہیں آئے گا۔ دوسرا میں نے اپنی زندگی میں یہ دیکھا ہے کہ جو بیسک چیزیں ہیں نا جو اللہ پاک نے فرمائی ہیں، ہم ان پہ عمل بھی کر لیں نا تو
हमारी ज़िंदगी बड़ी परसकून गुजर सकती है। झूठ, फ्रॉड, धोखाधड़ी, ज़्यादती, जुल्म, ताकत का इस्तेमाल। हाँ, अल्लाह ने अगर आपको ताकत दी है तो किसी मज़लूम के लिए उसका इस्तेमाल करें। किसी मज़लूम की, आप सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ालिम के ख़िलाफ़ तलवार उठाई, मौला अली मुश्किल कुशा ने ज़ालिम के लिए तलवार उठाई। जो ज़ालिम है उसके साथ आप डट जाएं, खड़े हों। उसके जब आप खड़े होंगे तो आपके साथ अल्लाह की ताकत खुद ब खुद ही आ जाएगी। इसलिए ज़ालिम के लिए खड़े होना, मज़लूम का साथ देना, ये आप शुरू कर दें तो मालिक की मोहब्बत आपके साथ होना शुरू हो जाएगी। तो मैंने आपको अपनी बात पिछली दफ़ा बताई थी कि जैसे मैं रात को अल्लाह की मोहब्बत में सारी रात अल्लाह व अकबर के ज़िक्र में गुजार देता था, तो फिर एक दिन मेरी ज़िंदगी का ऐसा वक़्त शुरू हुआ जब मुझे अपनों ने ही धोखे दिए, अपनों ने ही मेरे साथ ज़्यादती की और अपनों ने ही मुझे लूटा। आपको अंदाज़ा नहीं है कि वो दुख इंसान का सबसे बड़ा दुख होता है। तो फिर मैंने अल्लाह पाक की मोहब्बत के लिए रात को खड़े होके और सुबह तक खड़े होके सिर्फ अल्लाह अकबर का ही विर्द किया। और जब मैंने अल्लाह अकबर का विर्द शुरू किया तो अल्लाह अकबर की ताकत से मालिक ने मुझे अता करना शुरू कर दिया। मेरी कहानी शायद सुनने वालों को इस बात पे यकीन ना आए। एक दफ़ा मैं अपने, क्योंकि मेरा शौक ही बिज़नेस था, मेरा वर्क ही बिज़नेस था, मेरी ज़िंदगी बिज़नेस थी। बस एक दफ़ा मैंने अपने ऑफिस में बैठा था तो मेरे ड्राइवर ने कहा आगे, क्योंकि मोहब्बत का सिलसिला जारी था, मेरे ड्राइवर ने कहा कि शाह साहब आपको एक बंदा मिलने के लिए आया और उसके साथ एक बच्चा है और उस बच्चे से चला नहीं जा रहा और उसका वालिद कहता है कि शाह साहब से मैंने दुआ करवानी है। कहता मैंने मुस्कुरा के उसे कहा कि शाह साहब ऐसे कामों में नहीं है, वो ऐसे काम नहीं करते, तो आपको गलतफहमी लगी होगी। किसी के लिए वो तो वैसे दुआ करते हैं, सारा कुछ होता है, पर ये बाबों वाला काम जो है ना वो नहीं करते। तो उन्होंने कहा जी हमने मिलने के बगैर जाना ही नहीं, हम जब तक वो हमसे मिलेंगे नहीं हम नहीं जाएंगे। खैर वो बैठे रहे, मुझे उन्होंने आगे दोबारा कहा कि जी आप मेहरबानी फरमा के इनसे मिल लें। मैंने उन्हें जब बुलाया तो रूटीन वाइज तस्बीह पकड़ी, दुआ की, उन्होंने कहा जी अल्लाह में करम करेगा। वो कहते ये तो चल ही नहीं सक रहा। तो मैंने कहा जी मेरे इख्तियार में नहीं है, वो तो सारा अल्लाह के इख्तियार में है। मैंने दुआ कर दी। उनका वालिद बज़िद हुआ और रोना शुरू हो गया कि हम बड़ी आस से आए हैं, जिसने आपके बारे में कहा उसने आपके बारे में बड़ा अच्छा बताया। तो मैं इस सोच में पड़ गया कि मेरे साथ बहुत बड़ा मजाक हो रहा है और ये मैं नहीं जानता कि भेजने वाले ने मेरे साथ मजाक किया या भेजने वाली अल्लाह की ताकत थी। वो कैसे आया, किस तरह आया, उसने
میں نے اپنے جتنا سٹاف تھا ماشاءاللہ اچھا سیٹ اپ تھا، کافی لوگ کام کرتے تھے، میں نے انہیں کہا کہ اگربتیاں کچھ موم بتیاں وغیرہ لے آئیں، اندازے سے کہ جان بھی چھڑانی تھی۔ وہ موم بتیاں اور اگربتیاں لے آئے، میں نے ان کو جلایا اور جلانے کے بعد انہوں نے دعا پڑھنی شروع کی تو پھر کوئی فائدہ نہیں ہوا اور وہ جا بھی نہیں رہے تھے۔ آخر میری آنکھوں سے آنسو آ گئے اور میں اللہ کے حضور رونا شروع ہو گیا کہ یا اللہ، یہ میرا کس طرح کا امتحان ہے، یہ بندہ جانے کو تیار نہیں۔ اور جو میرا آفس تھا اس میں سارے کیبن شیشے کے بنے ہوئے تھے اور کافی لوگوں کا سٹاف تھا اور سارے مجھے دیکھ رہے تھے کہ ہو کیا رہا ہے۔ اب یقین کریں، جیسے میری آنکھوں سے آنسو آئے اور وہ آنسو دل سے آئے تھے، گھبراہٹ یا پریشانی میں نہیں آئے، وہ آنسو آئے تھے اپنے اللہ کے لیے کہ اے میرے مالک، تیری ہی وجہ سے یہ بندہ میرے پاس آیا اور اب یہ بضد ہے اور میری دعا میں وہ طاقت، وہ اثر نہیں ہے جو آپ کے کن میں ہے۔ اب یقین کریں کہ میرے کان میں ایک آواز آئی، وہ آواز کیا تھی مجھے نہیں پتا، بس جو آواز میں آتا گیا اور میں پڑھتا گیا اور پڑھنے کے بعد جیسے ہی میں نے اسے کہا، اس کا ہاتھ پکڑا اور اسے کہا کھڑے ہو جاؤ، اور وہ کھڑا ہو کے چلنا شروع ہو گیا۔ اگر میری باتیں میرا پورا سٹاف بھی سن رہا ہوگا، جو لوگ میرے پاس کام کرتے رہے ہیں وہ بھی اس چیز کی گواہی دیں گے، اور اللہ کی رحمت سے وہ چلنا شروع ہو گیا اور اس کا باپ آنسوں سے رونا شروع ہو گیا۔ اس وقت میرے پاس الیاس بٹ میرے پاس کام کرتا تھا اور بڑا محبت والا، بڑا اچھا انسان تھا۔ الیاس بٹ اگر سن رہا ہوگا تو الیاس بٹ آپ کا بڑا شکریہ، آپ نے بڑی خدمت کی میری۔ پھر میں کینیڈا چلا گیا، اس لیے وہ چیزیں تھوڑی سی ڈسٹرب ہو گئی، تو مجھے اتنی پین ہوتی تھی میری گردن میں اور میرے شولڈر میں کہ کتنی دیر مجھے دباتے رہتے تھے، تو پھر مجھے ہوش آتی تھی اور بڑی مشکل سے 2-3 بندے میں کر سکتا تھا۔ اس کے بعد شفا کا سلسلہ کار چل پڑا، پر میں ان چیزوں سے بھاگتا تھا اور یہ چیزیں میرے پیچھے آتی تھی، میں بھاگتا تھا اور چیزیں میرے پیچھے آتی تھی۔ تھینک یو ویری مچ، آئی لو گیمبین پیپل، آئی لو گیمبیا، تھینک یو یور میسج، thank you, love you, you are big man, I am not big doctor, you are big man. You know, I recover here 1,25,000 people. I am so much happy, only power of Allah Akbar. Allah is powerful, Allah is everything. Thank you very much. تو پھر اللہ نے زندگی میں میرا رخ ایگریکلچر کی طرف بڑھتا گیا اور بڑھتے اب یقین کریں، میں کوئی بھی بزنس کرتا تھا، کوئی بھی کام کرتا تھا، اس میں نقصان ہوتا تھا، عروج آتا تھا، پھر نقصان ہوتا تھا، عروج آتا تھا، پھر نقصان ہوتا تھا، اور بار بار تسبیح کو پکڑنا پڑتا تھا۔ اب میں سوچتا ہوں اس کنٹری میں آ کے کہ اللہ نے مجھ سے بہت بڑا کام لینا تھا،
جو ماشاءاللہ 1,25,000 لوگ یہاں شفا یافتہ ہوئے، اور پوری دنیا میں لاکھوں کے حساب سے اللہ شفا دے رہا ہے۔ اور آپ نے میری ویڈیوز میں دیکھا ہوگا کہ میں صرف اللہ اکبر کو پروموٹ کرتا ہوں۔ کبھی میں نے یہ نہیں کہا، کبھی میں نے کسی سے ہاتھ نہیں چمایا، کبھی گوڈے کو ہاتھ نہیں لگوایا۔ میں تو صرف اور صرف چاہتا ہوں کہ پوری دنیا کے ہر نسل کے لوگ اللہ اکبر کی طاقت کو مانیں، اور میرا مشن ہی اللہ اکبر کی طاقت کو پروموٹ کرنا اور اللہ اکبر کا ساتھ دینا ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔ اگلی ویڈیو کے لیے آپ انتظار کیجیے گا۔ انشاءاللہ اللہ آپ سب کو صحت تندرستی عطا فرمائے۔ گاڈ بلیس یو۔